अस्सलाम वालेकुम सराबर का से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। खबरें क्या हैं? काजी फायद ईसा साहब छाए हुए हैं सोशल मीडिया पर। काजी साहब टॉप ट्रेंड कर रहे हैं, फिर क्रिस्टीज बेकरी टॉप ट्रेंड कर रही है, फिर डोनट ट्रेंड कर रहा है, फिर लानत ट्रेंड, यानी जो भी ट्रेंड कर रहा है उस सब का ताल्लुक काजी फायद ईसा साहब की तरफ जाता है और मैसिवली सोशल मीडिया पर वायरल गालम गलोच बातचीत हो रही है। क्रिस्टीज बेकरी अब जो उसके डोनट हैं वो धड़ाधड़ बिक रहे हैं। ऐसा महसूस हो रहा है कि सुबह दोपहर शाम लोगों ने डोनट खाने शुरू कर दिए हैं। मैं जहां पर कहता हूं साथ बेकरी है। अब वो जो बेकरी वाला बंदा है वो मीडिया नहीं देखता, बिल्कुल नहीं देखता, यानी उस पॉलिटिक्स की खबर तो सुनता ही नहीं है। यानी अगर आपने उससे गालियां सुननी है तो आप पॉलिटिक्स की उसके साथ बातचीत करने में बड़ा अच्छा दोस्त है। आज जब सुबह उसके साथ मुलाकात हुई उसने कहा तकरीबन 150 डोनट लाई थे, सारे खत्म हो गए। ये डोनट किधर गए, ये सवाल है। लेकिन खैर काजी फायद साहब ने ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को के खत का जवाब दिया है और उस खत के अंदर काजी साहब ने डिक्लेयर कर दिया कि वो डिक्टेटर हैं, वो वन मैन शो हैं, वो जो करेंगे वही ठीक होगा और वो जब फैसला कर दें तो वो खुद की भी नहीं सुनते। ऑल एंड ऑल हैं, जो करेंगे जो होता है होता रहे। लेकिन काजी साहब का ये कहना है कि सिर्फ मैं ठीक हूं और पूरा मुल्क गलत है, पूरा मुल्क गलत है। इस खत के हवाले से बातचीत करते हैं, लेकिन सबसे पहले क्रिस्टीज बेकरी की तरफ आते हैं। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियात हैं, बहुत सारे हमारे फेवरेट हैं, बहुत सारे हैं जिन्हें हम बहुत सारे हवालों से आइडियलाइज करते हैं। बड़ी मोतबर शख्सियात, उन सब का यह कहना है जो काजी साहब के नाकिद भी हैं कि असल में काजी साहब के साथ बेगम थी, काजी साहब के साथ बच्ची थी, लिहाजा इस तरह का रवैया नहीं होना चाहिए था कि एक वालिद के ऊपर आप कहें कि आपके ऊपर लानत हो, आपके चेहरे पर लानत हो, लिहाजा ये गैर मुनासिब था, ऐसा नहीं होना चाहिए था। एक हद तक ये बात लार्जली ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा मुहज़्ज़ब माशरों में गलत है, ऐसा गलत समझा जाता है। लेकिन ये कौन से माशरों के अंदर गलत समझा जाता है ये भी अपने आप में एक सवाल है और मैं इस सोच के साथ अग्री करता हूं। ऐसा नहीं होना चाहिए था। हमारे वालिदैन भी ऐसे, उनकी भी सफेद दाढ़ियां हैं, लिहाजा नहीं होना चाहिए, यह रवैया हरगिज नहीं होना चाहिए। लेकिन खुदा का नाम है, यानी एक लम्हे के लिए हमें कम से कम हर वक्त शितरमुर्ग की तरह जमीन के अंदर अपना सर नहीं धंसना चाहिए। कम से कम कभी तो हम सही एनालिसिस करें, चीजों को देखें, शीशे को देखें और अपने मुंह को साफ करने की कोशिश करें। भाई कुछ तो है जो गलत है ना, कुछ ना कुछ तो है जो गलत हुआ है कि एक जज आपका बाहर नहीं निकल सकता। आज एक जज आपका एक बेकरी वाले के पास जाता है जिसकी 30-35 हजार तनख्वाह, वो कहता है जनाब लानत हो तुम्हारे ऊपर। वो पहले पूछता है अफायदी साकादी हैं, अफायदी साकादी हैं, तो जनाब वो एक आम शहरी, एक आम बंदा, एक लेमैन, एक नौजवान क्यों रिएक्ट कर रहा है? यानी कुछ तो है जो कि बिगाड़ पड़ गई है, कुछ तो है जो गलत हुआ है, कुछ तो है जो गलत हो रहा है, ये समझ से बाहर है। जज का ये जो मुंसिफ होता है उसकी जो अथॉरिटी होती है, जज के पास को फौज, पुलिस या डंडे बरदार फौज या डाले नहीं होते। जज की मॉरल वैल्यू होती है, जज की अथॉरिटी होती है, जज की अखलाकियात होती हैं और वो जो मॉरल वैल्यू होती है उसी को लेकर कंटिन्यू करता है जज। तो एक जज की क्या मॉरल वैल्यू रह जाती है जब सड़क के ऊपर अवाम की राय उसके बारे में, चले छोड़ें, उस नौजवान ने जो किया गलत किया, 100% गलत किया, नहीं होना चाहिए। इस्लामाबाद में हुआ ना, इस्लामाबाद में आपकी क्रीम रहती है, एलीट क्लास का एक गढ़ है, यहां पर पढ़े लिखे लोग रहते हैं, 4 पैसे जो ठीक कमाते हैं वही लोग ऐसी जगहों पर रह सकते हैं, बहुत सारी इस्लामाबाद की महंगी जगहों पर। मुझे ये बता दें, आप क्रिस्टीज बेकरी की उसकी वेबसाइट के ऊपर जाएं, उसके सोशल मीडिया पर जाएं, वहां पर जो हजारों की तादाद में लोग ये कह रहे हैं ना वेल डन, थम्स अप, जूते मार रहे हैं, शुगर लगा रहे हैं, डोनट कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं? वहां पर जो धड़ाधड़ सेल लगी, यानी वो डोनट उनके, मेरे ख्याल में वो जो डोनट बनाने वाला होगा वो जाकर बाजू का मसाज करवाएगा, बनाकर थक गया डोनट जितने उसने बनाए होंगे, चीनी खत्म हो गई होगी, यानी थक गया होगा, इतने डोनट उसने बना लिए हैं कि रात से यानी वो नींद उनकी गायब है, बेच कर पैसे जमा कर बोरियां भर ली होंगी उन्होंने पैसों की, इतने डोनट उनके बिके। अभी डोनट लोग खरीद क्यों रहे हैं? ये प्रोटेस्ट है भाई, एक एहतजाज है, ये इंडिकेशंस हैं, ये हिंट्स हैं, ये बताया जा रहा है कि कुछ गड़बड़ है। और आपने देखा होगा ना समुद्र के अंदर जब कोई बंदा खो जाता है, गायब हो जाता है, फिर रात की तारीकी में वो क्या करता है कि वो शूट करता है आसमान की तरफ अपनी गन से और फिर वो चारों तरफ रोशनियां फैल जाती हैं, तो दूर दूर में जो कश्तियां होती हैं वो देखकर पहचान जाती हैं, अच्छा वहां पर कोई मसला है, वहां पर कोई गड़बड़ है। मतलब ये जो रवैया है ये वही लाइट है जिसे देखने की जरूरत है कि जनाब कुछ ना कुछ गड़बड़ है। काजी फायद साहब की जो बेगम है बड़ी मोहतरम है हमारे लिए, उनकी बेटी, यानी गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था। उनकी बेटी की जो एक्सप्रेशन है, अपने वालिद को आप इस तरह से जलील होते हुए देखें तो कोई भी नहीं बर्दाश्त कर सकता, कलेजे फट जाते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आज से 2-3 दिन पहले मैंने इमरान रियाज खान साहब का इंटरव्यू किया। मैंने उनसे पूछा कि आपके वालिद साहब की क्या हालचाल है? उसने कहा भाई 5-6 माह से मिला ही नहीं। इमरान रियाज खान से कभी आप पूछिएगा कि उनके बच्चों के क्या हालचाल है, उनके बच्चे ठीक हैं? आप ओरिया मकबूल जान किधर है, यानी पूछे ना किसी से ओरिया मकबूल जान साहब किधर है? आलिया हमजा, उसने कोई जुर्म किया था? आलिया हमजा के घर बेड़े के अंदर आज भी पुलिस बैठी हुई है, यानी लेना देना क्या इनका?
وہ کیا چادر و چار دیواری, کیا کو فیملی خاندان, ان کے بچے بچے نہیں ہیں. یعنی ساڈا کتا کتا توڑا کتا ٹومی. بڑے افسوس کی بات ہے, یعنی یہ سب کچھ قاضی صاحب کے ناک کے نیچے ہو رہا ہے نا, قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے ہو رہا ہے. سمیع ابراہیم صاحب کے اوپر خسرے حملے کر دیتے ہیں, اعظم امیر صاحب کا کالر گریبان پھاڑ دیتے ہیں. عمر جار مجھے بتائیں اس بندے کی کیا غلطی تھی کہ اس کی جوان بچی جو کہ ایک سکول گوئنگ کالج گوئنگ بچی ہے, اسے سڑک کے پر آ کر اپنے والد کے لیے پروٹیسٹ اور احتجاج کرنا پڑا. ڈاکٹر مہران بلوچ کسی کی بیٹی نہیں تھی, اسلام آباد کے اندر آئی تھی نا, یہ ساتھ کھڑی تھی. تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جناب یہ غلط ہو گیا صحیح ہو گیا, یہ انڈیکیشنز ہیں, یہ ہنٹس ہیں, یہ بتایا جا رہا ہے, یہ دستک دی جا رہی ہے, یہ وہ لائٹ چھوڑی جا رہی ہے کہ جناب کچھ غلط ہے, اس غلط کی نشاندہی کریں اور اس غلط کو ٹھیک کریں. اس سے پہلے یہ دنیا بھر میں ہوتا یہ تھا کہ جناب پولیٹیشنز کے ساتھ یہ کچھ ہوتا تھا, لیکن آج ایک جج کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے اور چیف جسٹس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. یعنی سب کو پتا تھا کہ اگر میں ایسی حرکت کروں گا مارا جاؤں گا, بھائی مارا جاؤں گا. قاضی صاحب کا بھی ظرف بڑا ہونا چاہیے تھا. بتایا جا رہا ہے کہ اس نوجوان کی فیملی غائب ہے اور وہ خود بھی غائب ہے. کیوں غائب ہے؟ اگر اس نے غلطی کی ہے تو ٹرائل کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے آپ کی ڈس ریسپیکٹ کیا تو ٹرائل کریں نا, غائب کیوں ہے؟ تو یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب نہیں ہے, جن کے بارے میں جب پوچھتے ہیں تو پھر اخلاقیات, مورل ویلیوز, کانسٹیٹیوشن, آئین, بچے, بیوی, وہ سب کچھ پیچھے رہ جاتا ہے. پھر لوگوں کے بچے ذہنی مریض ہو گئے, ذہنی مریض. خدیجہ شاہ صاحبہ کے انٹرویو کیا 2-3 دن پہلے, میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اس ٹروما سے نکلا, انہوں نے کہا میں تو نکل آؤں گی لیکن میرے بچے یہ کہتے ہیں سب کچھ چھوڑ دیں, سب کچھ چھوڑ دیں. وہ کہتے ہیں دروازے بجتے ہیں تو میرے بچے ڈر جاتے ہیں کہ پھر آ گئے. بھائی یہ کس کے بچے ہیں, یہ کس کے بچے ہیں؟ اینی ویز, بہرحال ایک خبر ہے کہ جج کے بیٹے کو ناکے پر روکنے پر جناب 3 پولیس افسران فارغ کر دیے گئے ہیں. حقیقت کیا ہے؟ یہ احمد وڑائی صاحب ہیں, ان کی یہ خبر ہے, اور صافی احمد وڑائی کی اس خبر کے مطابق ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک انتہائی معزز جج کی گاڑی کو روکا, گاڑی میں کم سن بچے تھے. ان کے مطابق پولیس والوں نے, اچھا یہ احمد وڑائی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں جو جج کے بیٹے کی گاڑی کو روکا گیا یہ ایسا نہیں ہوا, اس کی وجہ سے 3 جو پولیس والے معطل نہیں ہوئے, بلکہ احمد وڑائی صاحب کی خبر کے مطابق ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ خبر ہے کہ بالکل برعکس ہے. ہفتے کو 5 بج کر محفوظ عالم انٹرچینج کے قریب ایک انتہائی معزز جج کی گاڑی کو روکا, گاڑی میں کم سن بچے تھے. ان کے مطابق پولیس والوں نے گالیاں دی, 9 سالہ بچے کو گریبان سے پکڑ کر مارا, گاڑی پر مکے اور ٹھڈے برسائے. تو یہ اگر خبر ٹھیک ہے تو پھر تو پولیس والوں کا فارغ ہونا بنتا تھا, لیکن اگر یہ خبر ٹھیک نہیں ہے تو پھر جج کے بیٹے کو ناکے پر روکنے پر پولیس والے فارغ یہ تو ہم نے ہوتے ہوئے دیکھا, بلکہ ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ کئی دفعہ جو ہمارے ٹریفک وارڈنز ہیں انہیں تھپڑ مار کر یہ گئے ہیں, انہیں لٹرلی تھپڑ مار کر گئے. اب چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کا جو جسٹس منصور علی شاہ ہیں ان کے خط کا جواب. آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب سینئر پیونی جج ہیں اور آنے والے چند دنوں میں 20-25 دنوں بعد وہ پاکستان کے چیف جسٹس ہوں گے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بیچ میں آئینی ترمیم موجود ہے, قاضی صاحب نے پورا زور لگایا ہوا ہے, لیکن مشکل ہوگا, مشکل بھی ہوگا اور زیادتی بھی ہوگی اگر آئینی ترمیم ہو جاتی ہے. انہوں نے خط لکھا تھا اور خط انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے اور جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس کے حوالے سے تھا کہ ایک آرڈیننس کے ذریعے آپ نے سینئر جج منیب فاروق صاحب کو اس کمیٹی سے فارغ کر دیا. کیوں فارغ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا میں بائیک آؤٹ کرتا ہوں, میں اس کمیٹی کے اندر نہیں بیٹھوں گا. تو یہ سپریم کورٹ کے اندر ایک سول وار ہے, ججز کا آپس میں ٹکرا ہوا ہے, اور اس میں بنیادی اگین جو کردار ہے وہ آنریبل جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب ہے. یعنی جس کونے میں آپ جائیں گے, جس نکر سے آپ نکلیں گے, آپ کو آگے ایک نام ملے گا, اور وہی نام سوشل میڈیا پر ٹرینڈ بھی کر رہا ہے. اب جو قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے خط کا جواب دیا ہے, خط کا جواب سنیے گا. جسٹس منیب اختر کا رویہ سینئر ججز کے ساتھ انتہائی درست تھا. قانون کے تحت آپ اس بات پر سوال نہیں اٹھا سکتے کہ چیف جسٹس کس جج کو کمیٹی میں شامل کرے. یعنی آپ سوال ہی نہیں اٹھا سکتے, قانون کے مطابق آپ سوال کر ہی نہیں سکتے. جسٹس یحییٰ آفریدی کو ججز کمیٹی میں شامل ہونے کو کہا گیا تھا, تاہم انہوں نے شامل ہونے سے معذرت کی ہے. اب اس بارے میں صحافیوں کی ابھی تک کوئی خبر نہیں ہے, ڈیولپنگ سٹوری ہے, لیٹس سی کیا اپڈیٹ آتی ہے کہ کیا واقعتاً جسٹس منیب اختر جو یحییٰ آفریدی صاحب انہیں کہا گیا اور اس کے بعد امین الدین خان صاحب کو لایا گیا, یا کیا اس کے بارے میں نہیں. جسٹس یحییٰ آفریدی کے معذرت پر جسٹس امین الدین خان صاحب, ون اینڈ اونلی رائٹ سائڈ رائٹ ہینڈ آف قاضی فائد عیسیٰ صاحب, ایک ہی سکے کے 2 رخ صافی یہ کہتے ہیں, ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں, اینڈ ون اینڈ اونلی قاضی صاحب کے موسٹ فیوریٹ بڈی, ہائی فائی والے بڈی امین الدین خان کو ججز کمیٹی میں شامل کیا گیا ہے. اور خط کا جواب یہ ہے کہ جناب آپ قانون کے مطابق مجھ سے سوال نہیں پوچھ سکتے کہ جناب میں کس جج کو شامل کروں گا اور کس کو نہیں. میں ہو سکتا ہے نیچے سے اٹھا کر لا کر اوپر شامل کر دوں, میں فیصلہ کروں گا. یہ ہے وہ ڈکٹیٹرشپ, یہ ہے وہ ون مین شو, یہ ہے وہ کنٹرول جس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے.
یعنی آپ قاضی صاحب خود یہ کہتے تھے کہ پارلیمنٹ کو تالے لگا دیں اگر آپ نے آرڈیننسز جاری کرنے ہیں. آج قاضی صاحب نے ایک آرڈیننس کو گلے لگایا, چند منٹ میں گلے لگایا, پھر ایک کمیٹی کے اندر ڈکٹیٹرشپ لی, اور اس کے بعد میں نے کل انٹرویو کیا سلمان اکرم راجہ صاحب کا, انہوں نے کہا یہ بینچ فکسنگ کی راہ باقاعدہ سے ہموار کی گئی ہے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.